सलात की आवाज रागे अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जंगल में जा रहा हूं, छोटा सा बच्चा मदरसे से निकला, आवाज आई अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे परवरदिगार कायनात की तमाम मदहें, तमाम तारीफें, तमाम सनाए सिर्फ तेरे लिए साबित है, तेरा कोई भी शरीक नहीं, इसलिए कि तू रब्बुल आलमीन है। मावर तवीबा सदा स्तावतन की नौरमा जमात वतन द अहल हक को वजबानी पगले गले के औरम माना अल्लाह पखपल वतन के आगा अहल हक राकड़ी दी चननगा प मक्का व प मदीना की निश्ता सुभान अल्लाह। औ दावे सर ताजु बाजी मलगिरी बजुमुन नजर फेसबुक रा बुलाओ की चौको र देवई च जमुन मुलियानो बशार प मक्का व प मदीना की निश्ता ज़ैन ज़मन द अहल हक वंदे प मक्का व प मदीना के सो का आवाज निशम चतोले दा जमा दावा दा कि निज़र फ़लस्तीन आवाज दे प मक्का की सो कुचत की व अहल हक के दा प पाकिस्तान के मुलियानो प शोरो के खपल पावर खोले व तरो से बरकरार सातले दे च कम मुनकरात राजी अल्हम्दुलिल्लाह कोलावे बयानी ज़दरुस न दागिस्तान तलाडम अवल जरा गंदा से बुखारा तमा दारुम देवबंद के सबक लोगों ने अहादीस वेलू बड़े खुशहाल हम जे दारुम देवबंद के शेख नसीर खान रहमतुल्लाह अलैह ने सबक वेले रश बुखारा के हम सबक हुए वो तो बुखारा शेख ते जमाव कतल पेंट शर्ट के राहु तो टाई चोले व क्लीन शेव बसरे टोपे न वे दे बुखारी पढ़ा वही मा ते सबक होने वे तिरमिज तलाड़ मदीने में सबक होने वे मावरा नहर की समरखंड मीर मदरसा मीर अरब तलाड़म फन देनो कोलो दागिस्तान तलाड़म नमाज़ को नमी 40 घंटे पे 36 घंटे यो सफर उकड़ो 2 घंटे बल तकरीबन 38 घंटे सफर में दरबन तो उकड़ो में खिचकली न बारा दरबन जब कम जाके कस्पिस्के दे आगा समंदर जकम च सर्बिया बांधे कला हमला रशिया कोला नो पागा समंदर के पूबो के बन पट आगा पागा जे के सत्य सिकंदरी दे पता गजे के गजाजू ने पूबो के लिए गिलू पागा जे के यो शेखुल हदीस द मदरसा बाबुल इल्म या बाबुल बेतो द आगा मदरसे शेखुल हदीस माल रोटे उकड़ा चज रोटे द लाड़ यो जनाना राग लमन पर दस्तरखान नास तो यो जनाना पतलून चोले द मुंते रोटे के खुदा अगे न पस बल जनाना राग लनो अगा खुला बल शान लिबास हालन के दगा अलाका प कोई काफ के राजी और तो कोई काफ हुसन बतासो किताबों के कतल मावादी कफकास कोई काफ लट पलट बांधे तरखीरी चीज चली तरफीती गोर सपोरे कतले दे अल्लाह अल्लाह गिले कुदरती हुसन वर करे भले जिने रागला कम अस कम जमान अंदाजे मुताबिक 15 लशपाड़ कालू जिने पचंगी के रागला लिबास इस लिबास परंग बांधे नो अगी उबके खुद मा शेख न तपोस करो मैं हजरत दास्ता सुबीन सीरी मा भी चरता द हलाक को दौर के वर्त पाती शिवी विंजो सिस्टम ही दलता या रशिया सरकम व इमाम शाबिल पदे इलाका जिहाद करे अगी के वर्त विंजे पाती शिवी अगमा तवई दा विंजी ने नो मा वर्त में दा सो के वली तास तुमरा न पोएगे मैं न बड़े पोएगे मुझे लगा दा सु नो मा तेवे दा यौम खज़ा व यौम लुरवा मा वर्त वे शेख से तो बुखारी पढ़ावे वे औ मैं तो तिरमिजी पढ़ावे वे औ मैं तो बेजावी पढ़ावे वे आओ मैं ता कुरान की निधि वेली या अय्युहन नबिय्यु कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबिबिहिन आयाता कुरान की नदवेली आयाता तालिब इल्म ता कुरान मखिता की खिबा जरूर हुई ताबदा आयत वेली ताबद दी तर्जुमा करी जमा रब दा अर्शी बरीना ऐलान कई मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ता फरमाई अल्लाह फरमाई मेरे महबूब अपनी बीवियों को कह दीजिए अपनी बेटियों को कह दीजिए उम्मत की तमाम माओ बहनों को कह दीजिए आज के बाद तुम्हारे परवरदिगार ने कानून बना दिया क़यामत तक के लिए अर्शी बरी से कानून आया आज के बाद जो भी मुसलमान औरत चाहे वो नबी की बीबी हो चाहे वो नबी की बेटी हो चाहे उम्मत में किसी की माँ बहन हो चाहे उम्मत में किसी की बेटी हो चाहे उम्मत में किसी की बीवी हो आज के बाद क़यामत तक के लिए कानून बन गया कि वो जो जब भी घर से निकला करे वो बापर्दा होकर निकला करे मावर तवे कुरान वल वकरन फी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला शेख से वो कुरानी करीम
کریم خدا وی چدا کمی جنکے ستا ماولی دے ستا دا خزا او دا لور دا جب کم انداز باندی دا خوب رشیا کی چکم دا جاہلیت زمانہ ما پا ماسکو کی کتا پتی انداز باندے خزی گرزے دے حضرت دا سنگ چل دے اگا ما توی تا پاکستان نراغلے ما توی قسم می دے پر عبد کابیوی چد پاکستان دا علماء من قبطنا منگدل تا اورو ویزر توی ما چکل وطن تورشو علتا دخبل علماء لا سنخ خلقا کچر استاد علماء نوے کچر دغزے کی مدارس نوے دغزے دا پٹکور وال نوے واللہ استاز خلق بعد زناورو زندگی تیرولا دغ علماء دا پارا زندہ باد ہوایا دغ علماء لا سنخ خلقا نبی کو شفقت بھرے انداز کے اسے گا نبی دسول لانے اسے گا او بیتا بی علماءنا بیتو کا دی قدر و منزلت بے جنا ما دا آغا و رزنا چراغلم ماوی اللہ اختلاف با ضروری اللہ ہر سنگا علماء باوی اللہ چابا گناہ کروی اللہ سوک با گناہ گاروی لیکن زما پروردگار آنن کا زما وطن کی اللہ ستا دن اوچک دے دکو مریو سڑے پختو پی جنی غیرت پی جنی اللہ دقوم خلق نن پرد پی جنی اللہ دقوم خلق نن تا پی جنی ربا تاقی وجہ دا علماء دی اللہ زبے ٹولا زندگی دی خدمت کو مہوے سبحان اللہ نعرہ تکبیر تاج و تخت میں نبوت تاج و تخت میں نبوت نعرہ تکبیر زما عزیزانو نندا بخاری چے پڑا وئی زما عزیزانو نن ترمیزی کلاو کڑے دے زما عزیزانو نن قرآن کلاو کڑے دے سہر آریو سڑے را پاسی خپکلا را پاسی مورکا کاتے نمخ کے را پاسی بیادے را پاسی پدے سوچ کے وی نن بچالا جیب کٹ کو ما نن بکمزے کزم سنگا چل بکو ما لیکن الحمدللہ فخر سرابیل شمپتو رشپت را پاسی اللہ تا سوال کوئی پروردگارا قوم رالا بچی راگی گلی دی پروردگارا دا قوم بچی قرآن ویل خواری حدیث ویل خواری ربا دینا صحیح قرآن والا جوڑ کا ربی کائنات دا قوم بچے بچے دیندارا جوڑ کا اللہ دا قوم لڑو خوار کا دا پردی دے فت دا آیا دا حیا زندگی نصیب کا زمال پسی منڈا وغم دے زمان عزت و آبرو دا پارا منڈا وئی زمال پسی منڈا وغم دا مولانا دے زیناس دے تولا دنیا پا میڈیا باندے دا دا شان دا گرزولو دا پارا دا دا جامی دی استلو دا پارا دا دا شرمولو دا پارا سمرا کوشش چالو دے لیکن باوجود دا جمعات پرین خودو دا مدرسہ پرین خدا دا محراب و منبر پرین خودو الحمدللہ ماتا فخر دے ربا پورس دا قیامت چیستا دربار لگی اللہ تبدل شان ورکے جمعی ذکری مالبم شان راکی وے سبحان اللہ نہیں بچگا باندے سبحان اللہ سبحان اللہ دا سمرے ندا بچگا ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ لگ رہا تا دا ہوا یا ماں بچے راو لے دلو زمان دا پیغمبر فرمان تا سو ٹول گوائے چی دروغ نچوڑی گی زمان دا پیغمبر دا فرمان بارکی زمان رب فرمائی ما ینتق عن الہوا زمان محبوب دا زاننا خبر نکی ان هو اللہ وحی یوحا بلکہ آگا بیانی کم چی دا عرشی برینا وحی راشی زمان بچے مدرسے تراغے قید چالو شوا الحمدوی شروع را سیقونوی شروع رو تلک الرسول تراغے لن تنالو البر والمحسنات لا يحب اللہ الجہر اذا سمعوا روان دے ولو اننا روان دے قال الملعو روان دے وعلمو تورسیدو یا تزنو نہیں چالو کرو ما من دابتن تورسیدو ما اغریوی شروع کرو ربماری شروع کرو سبحان اللہ اسرا تورسیدو قال علم تورسیدو افترب للناس تورسیدو روان دے ام تسالون تورسیدو نازعات تورسیدو روان دے سورة الفیل تورسیدو قریش تورسیدو کافرون تورسیدو لحب تورسیدو سورة الاخلاص تورسیدو سورة الفلق سورة الناسی ہوئے زمان استاجی نے ہوئے علماء نے ہوئے
دا ټول قرآن ہوئے روز دا حشر راگ لا دا اللہ دربار لگے دلے ربی کریم اعلان کرو اور جنت والو جنت میں جاؤ جہنم والو تم جہنم میں جاؤ بے اللہ مرد راوستو تمہیں بشکل کے راوستو علماؤنا دا حدیث تپوسو کا زبے کرو اللہ اعلان کرو اور جنت والو ہمیشہ دا پارا جنت دے جہنم والو مرد میں زبے کرو چریب مرد نرازی استاسو دا غزر دے دا ورکوٹے معشوم کم باندی چیزی قرآن ویلے دے ما اتارا لے گلے دے دا اللہ پٹکے بسر باندی دا قرآن کے خودو آغا بچے دا اللہ دربار کی ہوتوے دو رب استا محبوب راتوے دو رب استا محبوب دو من قرآ القرآن فاستظهره فعل حلاله وحرم حرامه ادخله الله الجنة وشفعه في عشرة من اہل بیته كلهم قد وجبت له النار اے زما پروردگارا سا محبوب راتوے چیچا قرآن یاد کرو حلال و حرام و تمیزی و ساتنو سیدھے کی قرآن محفوظ کرو اگر ہم جنت تزی او داغد کور داسی لسکسان چاپارا کی جہنم فیصلے شوی داغد سفارش باندی باغ ٹوڑ جنت تزی اللہ نزستا دربار کے ولارم اللہ بولتا ہوں فرمائی ما ینتقو عن الہوا زما بندہ میں یرے گا زما محبوب چی سویلیو اگر زما وحی راگلو آگی میں ویلیو لار شاہ چکم کم جہنم نہ پاسے جنت تبوت للغوارے تال رب اجازت در کرو سبحان اللہ